بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور دور حاضر کے فطن حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ خدا کی قسم مجھے تمہارے متعلق فقر و فاقی کا خطرہ نہیں بلکہ ڈر اس بات کا ہے کہ دنیا تم پر اس طرح پھیلا دی جائے جس طرح تم سے پہلی امتوں پر پھیلائی گئی پھر تم ایک دوسرے پر اس میں حرص کرنے لگو جس طرح پہلی امتوں نے حرص کی پھر وہ تم کو بھی اسی طرح ہلاک کر ڈالے جس طرح اس نے پہلوں کو ہلاک کر دیا اس حدیث کو امام بخاری امام مسلم و ترمیز و دیگر محدثین علیہ الرحمٰ نے نقل کیا ہے یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمائی تھی جب حضرت ابو قطادہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے بحرین جا کر وہاں سے جزیہ کا مال لے کر واپس آئے اور حضرات انصار کو معلوم ہوا تو انہوں نے فجر کی نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو یہ صحابہ آپ کے سامنے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا شاید تم کو ابو عبیدہ کے آنے کی خبر ملی ہوگی اور یہ کہ وہ مال لے کر آئے ہیں اس لیے تم یہاں صبح صبح آ گئے ہو صحابہ نے عرض کیا کہ جی ہاں اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ خدا کی قسم مجھے تمہارے اوپر فقر و فاقے کا خطرہ نہیں بلکہ اس بات کا خطرہ اور ڈر ہے کہ تم پر دنیا اس طرح کشادہ کر دی جائے جیسے تم سے پہلی امتوں پر کشادہ کر دی گئی تھی پھر تم ایک دوسرے پر اس میں حرص کرنے لگو جس طرح ان لوگوں نے حرص کی تھی اور وہ تم کو بھی ہلاک کر دے جس طرح اس نے ان کو پہلے ہلاک کر دیا اس حدیث سے چند باتیں معلوم ہوئیں جن پر ہم کو غور بھی کرنا چاہیے اور ان سے عبرت بھی لینا چاہیے پہلی بات یہ کہ مسلمانوں پر فقر و فاقہ کوئی ایسی چیز نہیں جس سے گھبرایا اور ڈرایا جائے کیونکہ اس سے عموماً اور زیادہ سے زیادہ صرف دنیاوی نقصان ہوتا ہے اور اس کے مقابلے میں مال و دولت کا فتنہ ایسا فتنہ ہے جس سے عموماً دینی و اخروی نقصان ہوتا ہے آج جدید تعلیم یافتہ طبقہ جو مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کا رونا روتا ہے وہ عام طور پر اپنے تجزیہ میں یہی کہتا ہے کہ مسلمانوں کا مال و دولت جمع کرنا اور فقر و فاقے سے نکلنا چاہیے تاکہ عالمی برادری میں ان کا مقام بنے اور وہ ذلت سے نکل سکیں گویا ساری بیماری ان کے پاس یہی علاج ہے کہ مسلمان مال جمع کر لیں اور اسی لیے یہ لوگ علماء کو مشورہ دیتے ہیں کہ سود کو حلال کر دو تو ساری ذلت و پستی اور پریشانی کا علاج ہو جائے استغفر اللہ اس حدیث نے ان لوگوں کے نظریے کا غلط ہونا واضح کر دیا کہ فقر و فاقہ کوئی ایسی چیز نہیں جو مسلمانوں کی پرواز میں کوتاہی کا سبب و ذریعہ بنے اور اس سے گھبرایا جائے بلکہ اس حدیث نے اس کو بھی واضح کر دیا کہ جس چیز سے مسلمان کو گھبرانا اور ڈرنا ہے وہ دراصل مال و دولت اور دنیا ہے دوسرا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم اس کی حرص میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو جیسے پچھلے لوگوں نے کیا تھا اس سے معلوم ہوا کہ دنیاوی مال و دولت میں ریس و ترقی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں تھی ضرورت کے برابر کما کر کھا لیا اور پی لیا اور استعمال کر لیا جائے تو درست ہے مگر اس کی فکر میں لگ جانا اور اس میں ایک دوسرے پر ریس کرنا پسندیدہ نہیں بلکہ خطرات اور خدشات کا محل ہے تیسری یہ فرمایا کہ تم بھی پچھلے لوگوں کی طرح اس میں ریس کرو تو وہ تم کو ہلاک کر دے گی جیسے پچھلے لوگوں کو اس نے ہلاکت میں ڈال دیا تھا معلوم ہوا کہ دنیا کے پیچھے پڑنا ہلاکت سے خالی نہیں یا کم از کم اس کے خطرے سے خالی نہیں کیونکہ حرص و لالچ انسان کو حرام و حلال کی تمیز سے محروم کر دیتا ہے اور حق و نا حق اور اچھے و برے کی پہچان سے محروم کر دیتا ہے آخرکار دین و ایمان کے کھو بیٹھنے کا ذریعہ بن جاتا ہے جس کا ہلاکت ہونا ظاہر ہے اس جگہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ہم مال و دولت کے بارے میں اسلام کا نظریہ واضح کر دیں اسلام یہ نہیں کہتا کہ مال و دولت بذات خود کوئی بری چیز ہے اور اس سے ہر صورت میں اور ہر حال میں دور رہنا چاہیے بلکہ اسلام میں اس کی مذمت در اصل تین لحاظ سے ہے ایک اس کو غلط طریقے سے حاصل کرنے اور حلال و حرام کی تمیز نہ کرنے کے لحاظ سے ہے اور دوسرے اس کے غلط استعمال اور نامناسب و ناجائز کاموں میں استعمال کی بنا پر ہے اور تیسرے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اور بندوں کے حقوق ادا نہ کرنے کے اعتبار سے ہے اور چونکہ عموماً اس کے حصول کے راہ میں بھی اور اس کے استعمال کے راہ میں بھی لوگ غلط و ناجائز طریقوں اور صورتوں کو کاروبار لاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں بھی غفلت برتتے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ مال و دولت اللہ تعالیٰ سے دوری کا سبب بن جاتی ہے اس لیے شریعت نے اس کی مذمت اور برائی بیان کی ہے اور اگر یہ مال و دولت اللہ کے قرب کا اور دین سے وابستگی کا اور آخرت کی ترقی کا ذریعہ و سبب بنتی ہو تو اسلام ایسے مال کو اچھا و عمدہ قرار دیتا ہے اور اس کی تین صورتیں ہیں پہلی صورت ایک اس کی تحصیل میں اللہ کے قانون کے مطابق حلال و حرام کا لحاظ رکھا جائے دوسری صورت اس کے استعمال میں اللہ کی شریعت کا پاس و لحاظ کیا جائے اور اس کو اس کے جائز و صحیح مصرف میں خرچ کیا جائے تیسری صورت اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اور اپنے مخلوق کے جو حقوق رکھے ہیں ان کو ادا کیا جائے چنانچہ ایک حدیث میں آیا ہے کہ حضرت عمر عاص رضی اللہ تعالیٰ کو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نعم المال الصالح الصالِ الصالح نیک آدمی کے لیے اچھا مال اچھی چیز ہے اس میں مال صالح سے مراد حلال مال ہے جس کو حلال و جائز ذرائع سے حاصل کیا گیا ہو اور رجل صالح سے مراد نیک آدمی ہے جو شریعت کے مطابق چلتا ہو حاصل یہ ہے کہ نیک آدمی جو اللہ کے قانون شرع کے مطابق زندگی گزارتا اور حلال و حرام کی تمیز کرتا اور مال کو اس کے صحیح مصرف میں اللہ کی خوشنودی کے لیے خرچ کرتا ہو اس کے لیے حلال مال اچھی چیز ہے کیونکہ اس سے وہ آدمی اللہ کی خوشنودی حاصل کرتا اور اپنی آخرت بناتا ہے ایک اور حدیث میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ ان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ یہ مال لذیذ ہے جو شخص اس کو اس کے حق کے ساتھ حاصل کرے گا اور اس کے حق میں خرچ کرے گا اس کے لیے بہترین مددگار ہوگا اور جو اس کو اس کے حق کے بغیر لے گا اور اس کی مثال ایسی ہے جیسے وہ آدمی جو کھاتا تو ہے مگر سیراب نہیں ہوتا اس حدیث میں مال کو حق کے ساتھ لینے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جائز طریقے سے حاصل کرے اور حق میں خرچ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جائز مصرف میں خرچ کرے پس جو ایسا کرے گا اس کے حق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مال اس کے لیے بہترین مددگار ہے مددگار کیسے اس طرح کے اس مال سے وہ اللہ کی رضا اور آخرت کی نعمتیں حاصل کر سکتا ہے اور اس میں جو بغیر حق کے مال لینے کا ذکر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ حلال و حرام کا لحاظ کیے بغیر مال حاصل کیا جائے جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ ان کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا وہ مال و دولت کی محبت میں گرفتار اور اس کے نشے میں مست و سرشار ہو کر اللہ و رسول کے احکام و آخرت کی نعمتیں سب بھول جاتے ہیں اور صرف دنیا کمانے اور اس کو کھانے میں لگا دیتے ہیں اور کبھی اس کا پیٹ بھرتا ہی نہیں اس طرح یہ محروم رہ جاتے ہیں الحاصل اسلام میں مال کی برائی یا تو اس کے حصول میں ناجائز طریقوں کو اپنانے کی وجہ سے ہے یا اس کے غلط مصارف میں استعمال کی بنا پر ہے یا اللہ اور بندوں کے حقوق ادا نہ کرنے کی وجہ سے ہے اس لیے جو شخص ان تینوں باتوں کی رعایت کرتے ہوئے مال حاصل کرے اور اس کو خرچ کرے تو مال اس کے حق میں ایک بہترین چیز ہے اور جو ایسا کرے اس کے حق میں ایک بدترین چیز ہے اللہ محفظ نامی